जिस बच्चे का पढ़ाई में दिल ना लगता हो तो रात को बच्चे पर यह सूरत पढ़कर दम कर दें। बच्चे में ऐसी तब्दीली आएगी कि आप भी हैरान रह जाएंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाजरीन, जिस बच्चे का पढ़ाई में दिल ना लगता हो तो रात को बच्चों पर यह सूरत पढ़कर दम कर दें। बच्चे में ऐसी तब्दीली आएगी कि सब हैरान रह जाएंगे। तो वो सूरत मुबारक कौन सी है, आज की इस वीडियो में आपको पूरी तफसील से बताएंगे। तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और खैर और बरकत के लिए कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के दो सिफाती नाम या रहमान या रहीम जरूर टाइप कर दें ताकि हम अल्लाह पाक के नाम से वीडियो शुरू कर सकें। नाजरीन, आज की हमारी ये वीडियो इन सभी माँ बाप के लिए बहुत खास है जो अपने बच्चे की पढ़ाई को लेकर बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और आप सभी बहन भाइयों से एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मोहतरम नाज़रीन, बहुत से माँ बाप अपने बच्चों के लिए परेशान होते हैं क्योंकि इनके बच्चे पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं रहते और पढ़ाई से दूर भागते हैं। पढ़ाई से मुराद चाहे वो पढ़ाई स्कूल कॉलेज की हो या मदरसा की हो, कुरान हकीम की हो, इनका दिल नहीं लगता। पढ़ाई में पढ़ने से बैठते हैं तो बोर हो जाते हैं। बहुत से माँ बाप इस बात पर बच्चों से उलझते हैं और इन पर सख्ती करते हैं जिससे बच्चे नाफरमानी पर उतर आते हैं। तो आप सोचते हैं कि किस तरह बच्चों का पढ़ाई की तरफ दिल लगाए, ऐसा हम क्या करें जिससे हमारे बच्चे पढ़ाई की तरफ मुतवज्जह हों। बच्चे किसी भी तरह की पढ़ाई की तरफ खुद ब खुद मुतवज्जे हो जाए, इनका दिल लग जाए, तो ऐसा क्या करें कि बच्चे पढ़ाई से जी ना चुराएं और अपने माँ बाप की फरमाबरदार हो जाए। अक्सर वालिदैन शिकवा करते हैं कि इनके बच्चे का पढ़ाई में दिल नहीं लगता। वालिदैन एक गलतफहमी का शिकार रहते हैं, वो समझते हैं कि पढ़ाई बहुत मुश्किल है इसलिए बच्चे का दिल नहीं लग रहा, जबकि इसकी वजह ये नहीं होती। बच्चे इसके अलावा कई मुश्किल काम कर लेते हैं। मसलन एक बच्चे को अगर इसके स्कूल से छुट्टी करवा कर अगर ये कह दिया जाए कि घर में मजदूर लगे हैं और तुम्हें रेत सीमेंट और ईंटें उठाने में थोड़ी सी मदद करनी है, साथ ही मजदूरों को चाय वगैरह भी देनी है, तो बच्चा फौरन ही बैग को फेंकेगा और खुशी खुशी इस पेशकश को कबूल कर लेगा। हालांकि एक मजदूर से पूछिए कि रेत बजरी उठाना किस कदर मुश्किल काम है। अगर आपका बच्चा स्कूल नहीं जाता या आपके बच्चे का पढ़ाई में दिल नहीं लगता या पढ़ाई में सुस्ती करता है तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन सब का हल इस वजीफे में है। इंशाअल्लाह इस वजीफे की बरकत से और तासीर से आपका बच्चा स्कूल जाने में बिल्कुल भी सुस्ती नहीं करेगा, पढ़ाई से बिल्कुल भी नहीं भागेगा, आपके बच्चे का पढ़ाई में दिल लगने लगेगा और नालायकी से दूर हो जाएगा। वो माएं जो अपने बच्चों की वजह से परेशान है, इनका बच्चा स्कूल नहीं जाता, पढ़ता बिल्कुल नहीं है और पढ़ाई में दिल भी नहीं लगता, अगर ये मसला हद से ज्यादा हो तो वालिदैन के लिए भी सरदर्द बन जाता है। वालिदैन का अपने बच्चों की तालीम के हवाले से फिक्रमंद होना गलत नहीं है, क्योंकि हर वालिदैन अपने बच्चों का मुस्तकबिल रोशन देखना चाहते हैं। इस ख्वाहिश में कई बार वालिदैन बच्चों का पढ़ाई में दिलचस्पी ना लेने की वजह से इन पर दबाव डालते हैं और कभी कभी तो इनके साथ सख्ती भी कर जाते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि बच्चे बदजन हो जाते हैं, पढ़ाई से और ज्यादा दूर भागने लगते हैं। ये पढ़ाई इन्हें किसी अजाब की तरह लगने लगती है। वालिदैन अक्सर बच्चों को डांट देते हैं जब वो पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं लेते। तो इन सब वालिदैन से मैं गुजारिश करूंगी कि आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं तो मेहरबानी करके अपने बच्चों के साथ ऐसा मत किया करें, क्योंकि बच्चों का दिमाग बहुत ही नरम होता है। ऐसी सूरत हाल में इन्हें कुछ करने पर मजबूर करना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं, खास तौर पर जब पढ़ाई की बात हो। ऐसी सूरत हाल में बच्चों की पढ़ाई में दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए आज आपको एक बहुत ही खास वजीफा बताने लगी हूँ जो बहुत ही ज्यादा ताकतवर वजीफा है, जिससे आपके बच्चे के लिए हर परेशानी दूर हो जाएगी। अगर किसी बच्चे का दिल नहीं लगता पढ़ाई में और पढ़ाई से जी चुराता है और भागता है, तो माँ बाप में से कोई भी ऐसा एक अमल कर ले, इंशाअल्लाह बहुत फायदा होगा। आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। इस सूरत मुबारक की बरकत से आपके बच्चे का ना सिर्फ पढ़ाई में दिल लगने लगेगा बल्कि वो खूब मेहनत भी करेगा और कॉलेज यूनिवर्सिटी में नुमायां शानदार कामयाबी भी लेकर आएगा और आप इसकी कामयाबी पर रश्क भी करेंगे इंशाअल्लाह। इस अमल को आप एक मर्तबा जरूर आजमाइएगा। ये सूरत इंसानी जिस्म से फासिद शैतानी असरात को भी खत्म करती है और इंसान को नाफरमानी से भी दूर रखती है। इस सूरत को अगर आप तर्जमे से पढ़ेंगे तो आपको हर चीज जाहिर हो जाएगी। आपका बच्चा अगर तालीम पर तवज्जो नहीं दे रहा और इनको तालीम से बोरियत होती है, तो आप अपने बच्चों को इताअत गुजार फरमाबरदार बनाने के साथ साथ तालीम की तरफ भी मुतवज्जा करने के लिए इस वजीफे को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे को करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला आपके बच्चे को तालीम की तरफ मुतवज्जे कर देगा और इनको आपका इताअत गुजार और फरमाबरदार बना देगा। आपके बच्चे का दिल खुद ब खुद पढ़ाई करने को करेगा और जो कुछ भी पढ़ेगा या याद करेगा वो बहुत जल्द उसे याद हो जाएगा। बच्चे का हाफजा भी इस सूरत की बरकत से तेज होगा और अगर आपके बच्चे का इम्तिहान है तो इम्तिहान में भी कामयाबी होगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, एक बात याद रखिएगा कि दुनिया दारुल इम्तिहान है, हर कोई किसी न किसी इम्तिहान में मुब्तला है।
زندگی مختلف امتحانوں میں بٹی ہوئی ہے جس میں سے ہر کوئی اپنی بساط اور محنت سے نبر آزما ہو کر نکلنے میں لگا رہتا ہے، لیکن ایک امتحان وہ ہے جو تعلیمی اداروں میں ہر سطح کے طلبہ سے لیا جاتا ہے۔ فی زمانہ یہ امتحانات بہت زیادہ مشکل بن چکے ہیں۔ امتحانات کے لیے اکیڈمی میں جایا جانا، گھروں میں ٹیوشن پڑھایا جاتا ہے، لیکن پھر بھی امتحان کا زور اتنا بڑھ جاتا ہے کہ یہ بات صرف محنتی طالب علم سے ہی پوچھی جا سکتی ہے۔ امتحانات میں کئی طلبہ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں، وہ لائق فائق بھی ہوتے ہیں، لیکن امتحانات دیتے ہوئے کنفیوز ہو جاتے ہیں یا پھر ان کی بد نصیبی کی وہ اچھے نمبرز حاصل نہیں کر پاتے۔ اس موقع پر کئی طلبہ دین کی طرف بھی راغب ہو جاتے ہیں اور نماز اور عبادات اور وظائف سے اللہ تعالیٰ کی مدد مانگتے ہیں۔ ایسے تمام طالب علم جو دعاؤں پر یقین رکھتے ہیں وہ اپنی محنت کے بعد اس وظیفے پر عمل کریں، انشاءاللہ ان کی کامیابی ان کے توقع کے عین مطابق ہوگی اور غیبی مدد بھی ملے گی۔ بعض والدین سمجھتے ہیں کہ بچوں کی بہترین تعلیم کے لیے ان کا فرض ہے بہترین سکول میں بچے کا داخلہ کروانا اور بھاری بھرکم فیس ادا کر دینا۔ بچے کو اگر پڑھائی میں پریشانی یا مشکلات کا سامنا ہے تو ٹیوشن لگا دیا جائے اور اس کی بھاری فیس الگ سے ادا کر دی جائے۔ تاہم اگر بچے کا رزلٹ اچھا نہ آئے تو والدین بچے کو ہی قصوروار سمجھتے ہیں۔ یہ بات بھی درست ہے کہ ہر ماں باپ کی خواہش ہے کہ ان کا بچہ ایک کامیاب شخص بنے، لیکن کامیابی کسی کو بھی پلیٹ میں رکھ کر نہیں دی جا سکتی، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو تمام والدین جی جان سے بازی لگا کر اپنے بچوں کے لیے اس پلیٹ کو بھرنے کی کوشش کرنے میں لگ جاتے۔ اس لیے اگر آپ کا بچہ پڑھائی میں کمزور ہے تو فکر نہ کریں، کیونکہ ہر بچے کی صلاحیت مختلف ہوتی ہے۔ کچھ بچے پڑھائی میں اچھے ہوتے ہیں، کوئی سپورٹس میں اچھے ہوتے ہیں، کوئی نعت خوانی میں اچھے ہوتے ہیں، تاہم ان سب کے ساتھ پڑھائی بھی انتہائی ضروری ہے۔ اس لیے بچے کی پڑھائی میں مدد کرنے کے لیے والدین کا کردار انتہائی اہم ہے۔ پڑھنے میں دشواریوں پر کیسے قابو پایا جائے، درج ذیل نکات پر عمل کر کے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ بچے کی حالت جتنی جلدی تشخیص ہوگی اس قدر پڑھنے کی دشواریوں پر قابو پانا ممکن ہوگا۔ جب آپ یہ جان لیں کہ بچے کو مشکل کہاں پیش آ رہی ہے تو اس کے بعد پیدا ہونے والے بہت سے مسائل سے بچ جائیں گے۔ والدین کو اپنے بچوں کے مسائل کی نوعیت کو بھی سمجھنا چاہیے اور ان کو دور کرنے میں اسکول کے ساتھ تعاون بھی کرنا چاہیے۔ بچے کو گھر یا کلاس روم میں ایسی مشکل دینا جو پڑھنے کے عمل کے دوران دماغ کو مشغول کرنے پر مرکوز ہے، اس کے علاوہ ایسی سرگرمیاں جو بصری ادراک، بصری یادداشت، سمعی ادراک اور سمعی یادداشت پر منحصر ہوں، ایسا نصاب اختیار کریں جس میں بچے مگن ہو جائیں، انہیں پڑھنے میں دلچسپی پیدا ہو جائے۔ اگر بچے کے نمبر دیکھ کر آپ کا پارا چڑھ جاتا ہے تو بہتر ہوگا آپ غصے کی حالت میں اس سے اس موضوع پر بات نہ کریں۔ اس سلسلے میں ایک والد کہتے ہیں کہ میں نے اور میری بیوی نے دیکھا ہے کہ جب ہم ٹھنڈے ہو کر شفقانہ انداز میں بچوں سے بات کرتے ہیں تو اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ آپ کا بچہ آپ کی بات کو سمجھے گا، اسے بھی اسکول جانے سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے، اتنا ہی زیادہ اسے پڑھنے کا شوق ہوگا۔ مثال کے طور پر ریاضی کے مضمون کی مدد کے لیے وہ سیکھے گا کہ وہ اپنی جیب خرچ کا حساب کیسے رکھ سکتا ہے۔ ہوم ورک کرنے میں اپنے بچے کی مدد کریں، لیکن خود اس کا ہوم ورک ہرگز نہ کریں۔ عام طور پر چھوٹی عمر کے بچے اپنے والدین کے نقش قدم پر چلتے ہیں۔ والدین کا انداز بیاں، جذبات کا اظہار وغیرہ سمیت جو کام والدین کرتے ہیں وہی عادات بچے خود پر آزماتے ہیں، یہاں تک کہ بچوں کے ساتھ ہمارا برتاؤ ان کی شخصیت کا حصہ بن جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ اپنے بچے کو کسی کام سے منع کرنے پر غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بے وقوفانہ حرکتیں بند کرو تو بچہ آپ کی اس انداز اور اظہار کو کاپی کرے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ اپنے الفاظ کا انتخاب انتہائی احتیاط سے کریں اور ہمدردی سے کام لیں۔ پہلے بچے سے آرام سے بات کریں، پھر اس کام سے منع کرنے کا سبق سکھائیں کہ ان کا بچہ ہر امتحان میں اچھے نمبر سے پاس ہو، تاکہ معاشرے یا خاندان میں شرمندگی کا سبب نہ بنے۔ لیکن والدین کا یہ خیال غلط ہے، کیونکہ اس خیال کے بدولت آپ بچے کی محنت اور کوشش کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ کم نمبرز آنے پر بچوں کو ڈانٹتے ہیں اور سزا دینے پر یا دوسرے بچوں سے موازنہ کرنے کی بجائے ان سے سوال کریں کہ انہیں پریشانی کیا ہے یا پڑھائی میں کیا مسئلہ درپیش ہے۔ بچوں کی ہر چھوٹی کامیابی پر ان کی تعریف کریں اور انہیں یہ محسوس کروائیں کہ آپ کو اپنے بچے پر فخر ہے۔ ہر گھر میں نظم و ضبط اور حدود انتہائی ضروری ہیں۔ مثال کے طور پر بچے کو بہت زیادہ آزادی دینا بھی غلط ہے، یا پھر بچے کو بہت زیادہ پیار کرنا یا اس کی ہر خواہش کو ماننا بھی ٹھیک نہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ گھر میں کچھ نظم و ضبط اور حدود انتہائی ضروری ہیں۔ اس طرح بچے ان قواعد پر عمل کر کے خود کو غلط کام کرنے سے روک سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر چند قواعد یوں ہو سکتے ہیں کہ ہوم ورک مکمل کرنے تک ٹی وی یا موبائل کے استعمال پر پابندی ہوگی۔ والدین بالخصوص باپ حضرات اپنے بچوں کے لیے بہت کم وقت گزارتے ہیں۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ بچوں کی تربیت صرف ماں کی ذمہ داری ہے، باپ کی ذمہ داری گھر کا خرچہ پورا کرنا ہے۔ ناظرین، ایسا بالکل نہیں ہے۔
ماں سمیت باپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ بچوں کے ساتھ وقت گزاریں، ان سے دن بھر کا احوال جانیں، ان کے ساتھ چہل قدمی کریں، اور انہیں والدین کی توجہ نہ ملنے پر بچے سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کا کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس اسنا میں وہ کسی کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں، اس لیے والدین کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ ان کے دوستوں کے بارے میں بھی آگاہی رکھیں۔ ناظرین، اب اس عمل کا طریقہ کار جان لیتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، رات کو جب بچہ سو جائے تو صرف 3 بار سورۃ الم نشرح پڑھ لیجئے۔ سورۃ الم نشرح پڑھنے سے پہلے اول آخر 3 بار درود پاک شامل کرنا ہے، یعنی کہ شروع میں بھی آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر 3 مرتبہ سورۃ الم نشرح پڑھنی ہے، پھر آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد بچے پر آپ نے دم کرنا ہے، اور دم کرنے کا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ جب آپ بچے پر دم کریں تو منہ کے اندر جو لعاب ہے، یعنی آپ کا تھوک ہے، اس کے بھی کچھ ذرات اس دم میں شامل ہو کر ہلکے ہلکے سے پھونک پر جانے چاہیے ہیں۔ اس طرح یہ مکمل دم کہلائے گا۔ یہ عمل بلا ناغہ 40 دن تک لگاتار آپ نے کرنا ہے۔ خواتین کے اگر خاص ایام شروع ہو جائے تو یہ دن چھوڑ کر باقی دنوں میں آپ نے مسلسل 40 دن شمار کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ شروع کے دن جیسے جیسے 40 دن گزریں گے، انشاءاللہ شروع کے دنوں سے ہی فرق پڑنا شروع ہو جائے گا۔ جیسے جیسے 40 دن گزریں گے آپ کے بچے میں آپ خود تبدیلی دیکھیں گے، اور 40 دنوں کے اندر اندر انشاءاللہ بچے نہ صرف پڑھائی میں دل لگانا شروع کر دیں گے بلکہ والدین کے فرما بردار بھی بن جائیں گے، اور ضد اور چڑچڑاپن بھی آپ کے بچوں کے اندر سے ختم ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیکی کی بات سننے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور طاقت عطا فرمائے۔ رب کریم سے جو مانگا وہ عطا فرمائے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔